बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। डॉक्टर आरिफ अलवी का 30 साल पुराना डेंटल क्लिनिक सील कर दिया गया है। वजह क्या बताई गई है मैं आपके सामने रखूँगा, लेकिन ये सब कुछ मखसूस मारूजी सियासी हालात में हो रहा है। और उसके अलावा शेख रशीद साहब की अपने कुत्तों के हमरा एक वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है। इस वीडियो के और हक़ाइक़ क्या हैं, काफ़ी दिलचस्प है, मैं आपके सामने रखूँगा। डी चौक का इस वीडियो से क्या लिंक है, मैं आपके सामने कुछ और चीज़ें भी रखूँगा। यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त क्या फेस कर रही है। अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो कितने कारकुनान को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ये भी मैं आपके सामने रखूँगा। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो सबसे पहले शुरू करेंगे डॉक्टर आरिफ अलवी साहब से। आरिफ अलवी और दंदान साज डेंटिस्ट, उनके साथ इस वक्त क्या हो रहा है। आप देखें कि वो साबिक सदर पाकिस्तान हैं, लेकिन क्लिनिक को सील किसने किया है? सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से डॉक्टर आरिफ अलवी के 30 साल पुराने क्लिनिक को सील कर दिया गया है। वो गुज़श्ता 32 बरस से एक बंगले में चलने वाले डेंटल क्लिनिक को चला रहे थे। अब देखें जो सूरत हाल है, 3 दहाइयाँ हो चुकी हैं, इसको सील होने की नौबत नहीं आई, लेकिन मखसूस मारूजी सियासी हालात और उसके बाद आरिफ अलवी साहब खुलकर बोल रहे थे। और जो पाबंदियाँ उनको बतौर सदर थी, बोलने में जो दिक्कत थी, वो एक रियासती नुमाइंदे थे, उनको ये अंदाज़ा भी था कि साहब मुश्किल हो सकती है। तो उन हालात में उन्होंने बोलना बिल्कुल बंद कर दिया। और काफ़ी मौक़े ऐसे आए जब इमरान खान ने भी उन पर अदम एतमाद का इजहार किया, लेकिन खैर वो इमरान खान साहब से मिलने भी गए और तमाम चीज़ें हो गईं। बहरहाल जो चीज़ें हो रही हैं इस वक्त सोशल मीडिया पर बताया जा रहा है कि शाम 7:30 बजे बग़ैर लाइसेंस प्लेट वाली एक मोटरसाइकिल ने 3-4 मरतबा इलाके का चक्कर लगाया। उसके बाद क्या हुआ, 8:15 पर 4 वीगोज़ और 3 स्क्वाड पहुंचे। क्लिनिक बंद होने के बावजूद उन्होंने सिंध हेल्थ केयर कमीशन के बहाने उसका मुआयना करने पर इसरार किया। ताहम कुछ बातचीत के बाद वो चले गए, लेकिन सील नहीं किया। उसके बाद हमने मुआयना करने वाली टीम को मुकम्मल रसाई की इजाज़त देने का वादा किया। ये बताया गया है डॉक्टर अवाब अलवी की जानिब से कि उन्हें मुआयना करने दिया क्योंकि हमारे पास छुपाने के लिए कुछ नहीं है। अवाब अलवी कहते हैं कि अलवी डेंटल क्लिनिक हाल ही में सिंध हेल्थ के मंजूर करदा तमाम कोड बशमूल दीगर सरकारी ज़वाबित की मुकम्मल तामील करता है, यानी इन पर अमल करता है, तमाम कोड बशमूल दीगर। और उसके बाद वो कहते हैं चुनाचे सिंध हेल्थ केयर कमीशन की इंस्पेक्शन टीम का इस्तेमाल करते हुए वो सील करने में नाकाम रहे। यानी वो जो भी हिफ़्ज़ाने सेहत के उसूल और जो मेयारात होते हैं वो तो पूरे थे, ये इन्होंने बताया। उसके बाद 9:15 सख्ती से पेश आने वाले ठगों की एक और टीम पहुंची। ये मैं नहीं कह रहा, ये आरिफ अलवी के साहिबजादे अवाब अलवी बता रहे हैं। इस बार सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को क्लिनिक को सील करने और बंद करने के बहाने के तौर पर इस्तेमाल किया गया। इस दौरान कुछ गर्मा गर्म बहस हुई, लेकिन वो SBCA से के ज़रिए उसे सील करने पर मुसर रहे। यानी उनका ये इसरार था कि साहब हम सील करेंगे और ये गैर कानूनी तजावुज़ात की वजह से आपका ये क्लिनिक सील किया जाएगा। अवाब अलवी कहते हैं कि अलवी डेंटल इस मकाम पर 1992 से यानी 32 साल से काम कर रहा है। अगर बिल्डिंग कोड की कोई खिलाफ वर्जी होती तो मेरे ख्याल में SBCA को नोटिस देना चाहिए था। और उसके बाद ये कहते हैं कि हम आसानी से उसका जवाब दे सकते थे, लेकिन पूरा पाकिस्तान जानता है ये क्या हो रहा है। ख़ासकर डॉक्टर आरिफ अलवी की लाहौर में हालिया जारहाना प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखते हुए, जिसमें फाशिस्ट हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट के 63A पर शर्मनाक फैसले पर तबसरा किया गया था। अवाब अलवी कहते हैं अपने दौरे लाहौर के दौरान उन्होंने डॉक्टर यास्मीन राशिद और एजाज चौधरी नामी कई गैर कानूनी तौर पर नज़रबंद PTI रहनुमाओं से मुलाकात की।
اس دوران وہ مسلسل لیکن جارحانہ نگرانی میں رہے اور ڈاکٹر صاحب کے اسکیجول کے بارے میں ان کی ذاتی سیکیورٹی سے بھی مسلسل پوچھ گچھ کی گئی۔ ان کا کہنا تھا یہ صورتحال تعمیل یا صحت عامہ کے کسی بھی مسئلے پر کسی حقیقی تشویش سے زیادہ ان کی مایوسی اور سیاسی حکمت عملی کی عکاسی کرتی ہے۔ پی ٹی آئی کے بہت سے ساتھیوں کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کے مقابلے میں یہ سابق صدر کے کندھے پر صرف تھپکی جیسا خطرہ لگتا ہے، اور اس پر پاکستان تحریک انصاف کے ایکس ہینڈل سے بھی اس بارے میں پوسٹ کرتے ہوئے سندھ میں حکمران سیاسی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ ان کی پوسٹ میں کہا گیا ہے کہ سابق صدر عارف علوی کے ڈینٹل کلینک کو بند کرنے پر بلاول بھٹو زرداری اور ان کی ناجائز حکومت کو شرم آنی چاہیے۔ یہ فاشسٹ حرکتیں واقعی پیپلز پارٹی کی سیاست کے بدصورت پہلو کو ظاہر کرتی ہیں۔ جمہوریت اور انسانی حقوق کے لیے کھڑے ہونے کے ان کے جھوٹے دعووں کو پوری طرح بے نقاب کرتی قوم نظر آ رہی ہے۔ تو یہ بتایا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے۔ تمام تر صورتحال میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اب آ جاتے ہیں جو شیخ رشید احمد صاحب ہیں، ان کے کتوں کی ویڈیو سوشل میڈیا پر چل رہی ہیں اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ صاحب دیکھیں آپ تو جلوہ دکھائیں نا ڈی چوک پہ، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف والے تو وہاں آ رہے ہیں، تو آپ تو کہتے ہیں کہ صاحب میں تو عمران خان کا ساتھی ہوں، تو ذرا آپ وہاں پر اپنا درشن ہی کروا دیں، یہ لوگ باقاعدہ طور پر کہتے ہیں۔ اب ایک صاحب ہیں جو کہ لکھتے ہیں شیخ رشید صاحب کے بارے میں۔ پہلے تو میں آپ کے سامنے یہ ویڈیو رکھ دوں کہ جس میں آپ کو شیخ رشید اپنے کتوں کے ہمراہ واک کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور انتہائی سلومو میں یہ ویڈیو بنائی گئی ہے، اس کو ایڈٹ کیا گیا ہے۔ آپ کو ایک ویڈیو یاد ہوگی کہ جس میں عمران خان بھی اپنے کتوں کے ہمراہ واک کرتے ہوئے آئے تھے۔ تو یہ شیخ رشید صاحب کا اپنا مخصوص انداز ہے، اور اس کے بعد بڑے ہی لائٹ انداز میں شیخ صاحب اس وقت واک کر رہے ہیں، چہل قدمی کر رہے ہیں۔ اب اس پر مختلف تبصرے ہیں سوشل میڈیا پر، تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ سیاست سے دوری کے بعد شیخ رشید کے پاس اب یہی ایک کام رہ گیا ہے، اور اس کے بعد کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ ایک طرف عمران خان صاحب جیل میں ہیں اور پی ٹی آئی نے آج احتجاج کی کال دے رکھی ہے، اور خود کو عمران خان کا دوست کہنے والے شیخ رشید پاکستان تحریک انصاف کے کسی بھی احتجاج میں نظر نہیں آتے۔ آپ دیکھیں کہ راولپنڈی اسلام آباد جڑواں شہر، شیخ رشید کی سیاست، خود کو تو وہ کہتے ہیں گیٹ نمبر 4 یہ، لیکن شیخ رشید احمد صاحب کو تو ہونا چاہیے تھا وہاں پر۔ جہاں ایک طرف ان کی پی ٹی آئی سے دوری کی بات کی جا رہی ہے، وہیں کچھ صارفین ایسے بھی ہیں جن کا خیال ہے کہ شیخ رشید اپنے کتوں کے ساتھ ڈی چوک کی جانب ہی رواں دواں ہیں، جہاں وہ پی ٹی آئی کے احتجاج میں شرکت اختیار کریں گے۔ تو بڑی حیرانی کی بات ہے اگر کتوں کے ساتھ وہ وہاں پر پہنچتے ہیں۔ بہرحال اس وقت شیخ رشید صاحب سے بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ صاحب ڈی چوک پر جا کر جلوہ دکھائیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ ڈی چوک جانے والے تمام راستوں کو حکومت نے جہاں گزر ہونا چاہیے پاکستان تحریک انصاف کا، یا گزر ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر، تو ان کو کر دیا گیا ہے سیل حکومت کی جانب سے۔ آج اور کل اس وقت جو اسلام آباد میں تمام تعلیمی ادارے بھی بند ہوں گے۔ آپ دیکھیں اسکولز، کالجز، یونیورسٹیز، یہ تمام در صورتحال ہے، صرف اس لیے کہ کسی ایک جماعت کو احتجاج نہیں کرنے دینا، اور اس کے بعد اس کا جو خمیازہ ہے پوری قوم بھگت رہی ہے۔ صاحب آپ احتجاج کی اجازت کیوں نہیں دے سکتے؟ یہ تو آرٹیکل 19 کہتا ہے کہ آپ حق دیں، اس کے بعد اگر کوئی بھی شخص بد نظمی کرتا ہے، بدمزگی کرتا ہے، اس احتجاج میں کوئی خلاف ورزی کرتا ہے، کوئی آئین شکن، کوئی قانون شکن کام کرتا ہے، تو آپ ان کو گرفتار کریں، لیکن نہیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کو ایک جواز بنا کے سسٹم سے آؤٹ کرنا ہے، جس انداز سے انتخابات میں کیا گیا، اور اس کے بعد یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی عمران خان ایک واضح اکثریت رکھتے ہیں، واضح مقبولیت رکھتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اب اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ گرفتاریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ابھی یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے تو 8 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس سے پہلے بھی درجنوں نہیں سینکڑوں افراد کی گرفتاری کی خبریں آ چکی ہیں، لیکن اس وقت جو بھی سچویشن ہے وہ انتہائی کٹھن ہے پاکستان تحریک انصاف والوں کے لیے خاص طور پر۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔